لٹا دیا جس کے لیے قرآن نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں فلما اسلم وتله للجبین جب وہ دونوں تیار ہو گئے الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اللهم حفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت الحليم الكريم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا حي يا قيوم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب الحشر. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما. سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. مولا کریم ہم بہت بڑے گناہگار ہیں, خطاکار ہیں, سیاہکار ہیں. مولا اقراری مجرم ہیں. مولا کریم ہر وقت آپ کی نافرمانی کرتے رہتے ہیں. اے پروردگار آپ پھر بھی ہمارے اوپر اپنا فضل فرماتے رہتے ہیں, اپنی نعمتوں کی بارش کرتے رہتے ہیں. مولا نا شکرے ہیں, ناکارے ہیں, مجرم ہیں, پاپی ہیں. اے اللہ ہر وقت تیری نافرمانیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. مولا گناہوں کے سمندر میں غرق ہیں, لیکن مولا کریم آپ کی رحمت آپ کے غصے پر غالب ہے. مولا کریم ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما کر ہماری خطاؤں کو درگزر فرما. اے اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. مولا ہمارے حال پر رحم فرما. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما. مولا کریم ہمارے متعلقین جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں, اے اللہ سب کی مغفرت فرما. مولا کریم اس مجمع میں تعلق رکھنے والے یا اس مجمع میں موجود ہوں, کوئی بیمار ہو روحانی یا جسمانی, اے اللہ سب کو صحت و تندرستی عطا فرما. مولا حافظ محمد مسلم صاحب کی بھی کافی دنوں سے طبیعت خراب ہے, اے اللہ ان کو صحت و تندرستی عطا فرما. اے اللہ اسی طریقے سے جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے, کوئی بیمار ہو اے اللہ اس کو شفا عطا فرما. مولا جو مقروض ہو قرضے سے سبک دوسی نصیب فرما. اے اللہ جو بے روزگار ہو نیک روزگار عطا فرما. مولا جو بے اولاد ہو نیک صالح اولاد عطا فرما. اے اللہ ہم سب کو حلال روزی عطا فرما, حرام روزی سے ہم سب کی حفاظت فرما. مولا کریم ہماری قربانی کو قبول فرما. اے اللہ ہمیں اخلاص سے قربانی کرنے کی توفیق مرحمت فرما. اے اللہ ہمارے اس قربانی کرنے کو شرور و فتن سے حفاظت فرما. مولا پورے ملک میں امن و سلامتی کی فضا قائم فرما. اے اللہ اس وقت جو ہے غیر ہمیں ہر وقت نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں, لیکن مولا تیری رحمت سب سے زیادہ وسیع ہے. اے اللہ ہم سب پر رحم و کرم کا معاملہ فرما. اے اللہ جو حال ہی میں ہماری بستی سے انتقال ہوا حاجی اسلام صاحب, اور رمضان المبارک میں اب بھائی عبدالستار محمد ہارون مرحوم, اور جن کا بھی انتقال ہوا ہو, جو ہم سب یہاں اس مجمع میں موجود ہیں, ہمارے رشتہ دار, تعلق رکھنے والے, اعزہ اقربا جو دنیا سے جا چکے ہوں, اللہ سب کی مغفرت فرما.
مولا جن کی مغفرت ہو چکی ہو ان کے درجات کو بلند فرما اے اللہ جن کی مغفرت ہو چکی ہو ان کے درجات کو بلند فرما مولا کریم ان بستیوں پر اپنی خصوصی رحمت نازل فرما آپس میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما اے اللہ لڑائی سے جھگڑے سے ہم سب کی حفاظت فرما مولا کریم حاسدوں کے حسد سے فتنوں کے فتنے سے ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ مدارس کی مساجد کی مکاتب کی خانقاہوں کی مراکز کی حفاظت فرما اے اللہ مدرسوں کو مسجدوں کو آباد فرما مولا کریم مدرسوں کی مسجدوں کی مدد کرنے والوں کی مدد فرما کاروبار میں آل و اولاد میں خیر و برکتیں عطا فرما اے اللہ کاروبار میں آل و اولاد میں خیر و برکتیں عطا فرما مولا کریم ہم سے زیادہ ہماری ضرورتوں کو آپ خود جانتے ہیں اے اللہ ہماری تمام ضرورتوں کو پورا فرما دیجئے مولا جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما اے اللہ ہماری مختصر سی دعاؤں کو اپنے حبیب کے صدقے میں قبول و منظور فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين جانے کا ماحول نہ بنائیں یہ قربانی ہے قربانی تبھی آپ کی صحیح ہوگی جب خطبہ سن کر جائیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد سبحان من برا الناس وعمهم بالإحسان وخص المسلمين منهم بنعمة الآخرة ودخول الجنان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من بعث إليهم رسولا من أنفسهم يديهم إلى مقامات العرفان وعلمهم على لسان الشرائع والحكم والقرآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من فضله وأمته ودينه على سائر الأمم والأديان ووضع عنهم الإسر والأغلال وطهرهم عن الرجز الأوثان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من وعد المذحين بكل شعرة حسنة بالفضل والامتنان وجعل إهراق الدم يوم النحر أحب الأعمال فإنه قبل الأرض يقع من الله بمكان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من لا نحصي نعمه وإن سعى غاية جهده كل إنسان وكان في كل شعرة من شعوره ألف فم وفي كل فم ألف لسان الله تعالى أعلى عز وجل وأدب جس بات کی ہدایت کرنے کی کوشش کریں اگر آپ گندگی پھیلائیں گے تو یہ اسلام کے اور شاعر اسلام کے خلاف ہے آپ سے یہ اللہ اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہیں بھی پوری بستی میں گندگی نظر نہیں آنی چاہیے ہاں ایک بات اور سن لیجیے جس وقت حلالی ہوتی ہے جو بسم اللہ پڑھنے والا ہوتا ہے وہ بس ذرا سی پوری چلا دیتا ہے پھر قریشی کے ہاتھ میں دے دیتا ہے قریشی اگر ہاتھ لگاتا ہے یوٹیوب چینل پہ جاؤ ایک آدمان بھی آ رہے نہیں بس بس ہی اچھا ہجات گیری رہا ہم بھی ایک پیری مووی نہیں آیا